नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा की 66 आयात अल्हम्दुलिल्लाह अब तक मुकम्मल हो गई हैं और हमने बनी इसराइल की नाफरमानियाँ और उनके अज़ाब के हवाले से हमने पढ़ा। अब एक और वाक़या हम आयत नंबर 67 और 68 और ये काफ़ी ये वाक़या जो है 3-4 आयात में है और इसको इंशाल्लाह हम देखेंगे। सबसे पहले इसकी तिलावत करते हैं आयत नंबर 67 की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाहा यअमुरुकुम अन तज़बहू बक़रह क़ालू अतत्तख़िज़ुना हुज़ुवा क़ाल अऊज़ु बिल्लाहि अन अकून मिनल जाहिलीन। और याद करो उस वक्त को कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि अल्लाह तुम्हें एक गाय ज़िबह करने का हुक्म देता है, तो वो कहने लगे क्या हमसे मजाक करते हो। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि मैं जाहिल और नादान बनूँ। ये आयत नंबर 67 का तर्जुमा मैंने आपके सामने रखा है और इसमें जो वाक़े का ज़िक्र है, पहले हम इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं, फिर उस वाक़े के हवाले से हम बात करेंगे कि इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या हुक्म दिया, क्यों दिया और उसका उन्होंने क्या मजाक जो है बनाया। वाह और इस जब याद करो उस वक्त को, क़ाला कहा, क़ाला यक़ूलु कहने के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। मूसा अलैहिस्सलाम जो बनी इसराइल के सबसे ज़्यादा मशहूर जलीलुल क़द्र पैगम्बर हैं। ली कौमिही, ली लिए फ़ॉर, कौम ही अपनी कौम, यानी अपनी कौम को कहा इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला यअमुरुकुम में अमर जो है ये हुक्म के लिए इस्तेमाल होता है, उर्दू का भी लफ्ज़ है, और यअमुरु वो हुक्म देता है या वो के लिए, कुम तुम सबको, अन के तज़बहू तुम ज़िबह करो, इसमें ता तुम के लिए है और ज़ाल बा और हा जो है ज़बह यज़बहू यानी ज़िबह करने के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। वाव अलिफ जमा के लिए है, यानी जमा मुखातिब के लिए जो है हाजिर के लिए इस्तेमाल हो रहा है कि तुम सब ज़िबह करो बक़रतन, बक़रा जो है गाय को कहते हैं। ये वो वाक़या है जिसमें ये बक़रा का ज़िक्र है और इस वजह से इस सूरत का नाम भी जो है सूरतुल बक़रा जो है वो कहा गया है, यानी वो सूरत जिसमें गाय के वाक़े का ज़िक्र आया है। क़ाल, अब यहाँ देखिए कि हुक्म जो है आता है, यानी इन्ना भी जुमले के शुरू में कलाम में ज़ोर पेश किया जा रहा है और फिर हुक्म यानी हुक्म देता है, यानी अल्लाह की तरफ से कतई हुक्म आ गया। अब क़ाला उन्होंने क्या कहा, क़ालू कहने लगे वो सब, ठीक है ना, क़ाला ही इसका रूट है, उन सब ने क्या कहा, अतत्तख़िज़ूना, आ जो है ये सवालिया के लिए कि क्या, ता तुम, तत्तख़िज़ू यानी तुम बनाते हो ना हमारा, अख़ज़ यअख़ुज़ू बनाने या पकड़ने के लिए आता है, तो ता जो है तुम आ गया ना, तो क्या तुम बनाते हो, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहने लगे कि तुम क्या हमारा हुज़ुवा, हुज़ू जो है पहले भी हमने सीखा कि हा ज़ा और वाओ जो है इसका रूट होता है और हुज़ू होता है कि किसी ऐसी चीज़ पर मजाक उड़ाना जिसका कोई वजूद ही ना हो। तो उन्होंने कहा कि अच्छा तुम हमें हमारा मजाक हंसी करते हो कि हम गाय को ज़िबा करें, क्योंकि सदियों से ये क़िब्ती कौम के साथ रहे थे। क़िब्ती कौम भी गाय परस्ती में मुब्तला थी, तो इनके अंदर भी गाय का बड़ी मुक़द्दस हैसियत थी और इसका ज़िबा करना वो बुरा समझते थे और इसी बिना पर उन्होंने कहा कि ऐसे मुक़द्दस जानवर के ज़िबा करने का हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो इसलिए उन्होंने कहा कि ये तो हंसी मजाक ही मूसा अलैहिस्सलाम कर रहे हैं। उस पर उन्होंने कहा कि क्या तुम हमारे साथ मजाक करते हो। क़ाला कहा, यानी फरमाया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने, अऊज़ु मैं पनाह लेता हूँ, बिल्लाहि अल्लाह की, अन के अकूना जो है ना इसमें रूट काना ही है, यानी हो जाऊँ, मैं हो जाऊँ, आ जो है मैं के लिए, मिन से, अल जाहिलीन जाहिलों में से मैं हो जाऊँ। अब इसमें देखें कि जो वाक़या है
اس کا چونکہ اللہ تعالیٰ آگے آیت نمبر تقریباً 72 میں اس واقعے کا اظہار، لیکن اس واقعے کو ہم دیکھ لیتے ہیں تاکہ ان آیات کو سمجھنا ہمارے لیے آسان ہو۔ واقعہ یہ تھا کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص قتل ہو گیا اور اس کے قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کس نے قتل کیا ہے، تو قاتل کی نشاندہی کے لیے گائے کا ذبح کرنے کا جو ہے یہاں پہ حکم جو ہے وہ دیا جا رہا ہے۔ اور مکمل واقعہ جو ہے وہ اس طرح سے ہے کہ بنی اسرائیل میں ہی ایک بہت ہی مالدار شخص تھا اور اس کی ایک ہی بیٹی تھی اور بہت زیادہ اس کی دولت تھی، لیکن اس کے بھتیجے تھے اور ان بھتیجوں نے یہ کوشش کی کہ ہم اس شخص کو مار کر اس کی دولت پر قابض جو ہیں وہ ہو جائیں، تو انہوں نے رات کے اندھیرے میں اپنے چچا کو قتل کیا اور اس کی لاش کو کسی اور کے گھر کے آگے جو ہے وہ پھینک دیا، اور پھر خود ہی صبح اٹھ کے شور مچانے لگے کہ ہمارا چچا پتہ نہیں کہاں چلا گیا ہے، اور پھر جب وہ چچا کسی اور کے گھر کے سامنے سے آیا تو وہ اس پر الزام لگانے لگے۔ یہ اللہ رب العالمین آگے آیات میں بتائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے چونکہ ان کی بنی اسرائیل جو ہیں ان کے اندر بہت سی شرکیہ رسومات پیدا ہو چکی ہوئی تھیں، اور اسی میں جو ہے وہ گائے کا تقدس بھی شامل تھا، جیسے کہ ہندوستان میں بھی لوگ جو ہے گائے کی پوجا کرتے ہیں، تو مصر میں بھی گائے کی تقدیس و پرستش کی جاتی تھی۔ تو اس گاؤ پرستی کے شرک کو توڑنے کے لیے ضروری تھا کہ ان کے ہاتھوں اس گائے کا جو ہے ذبح کرایا جاتا اور اس عمل کو تسلسل سے کروایا جائے تاکہ ان کے اندر اس جانور کی عظمت و تقدیس جو ہے وہ نکل جائے۔ اس لیے ہم تورات میں دیکھیں کہ گائے کی قربانی کا حکم جو ہے کئی مقامات پر جو ہے وہ ملتا ہے۔ اب حضرت موسیٰ یہ اسی واقعے کی طرف ہے، اور یہ واقعہ انشاءاللہ آگے جا کے پوری اور بھی تفصیل دیکھیں گے کہ اس گائے کو کیوں ذبح کرنے کا حکم دیا اور اس سے کیا نتائج جو ہیں وہ نکلتے ہیں۔ اصل میں یہاں ہم نے دیکھنا ہے کہ اس پر صرف یہ تھا کہ نبی کی بات کو انہوں نے ایک تو ان کا غیر سنجیدہ رویہ ہمیں یہاں نظر آ رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ جو ان آیات سے سبق نکلتے ہیں کہ اگر اللہ کسی بات کو حکم دے رہا ہے تو اس کو سنجیدگی اور وقار سے لینا چاہیے۔ اللہ جس چیز کا بھی حکم دے، وہ مالک ہے، وہ کسی بھی چیز کا حکم دے سکتا ہے، تو اس کو حکم برائے حکم فوری طور پر لینا اور برائے تعمیل حکم لینا چاہیے کہ فوری طور پر عمل کرنا چاہیے۔ جس نے نہیں ماننا ہوتا وہی حکم کو ایک تو کہتے ہیں کہ اچھا دیکھیں گے، کریں گے، سوچیں گے، اور پھر اس کا مذاق بنانے لگ جاتے ہیں۔ اور یہی کچھ حال آج ہمارا قرآن عظیم کے ساتھ بھی یہی حال ہے، قرآن و سنت کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے۔ ہم بھی یہی کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے دین میں اتنی کوئی سختی نہیں ہے، اور دین کا مذاق اڑانے والے لوگ بھی بہت سے موجود ہیں جو شاعر اللہ کا مذاق اڑاتے ہیں، دین کے احکامات کو آج اس دور میں عمل کے قابل نہیں سمجھتے۔ وہ کہتے ہیں کہ قرآن تو آج سے 1400 سال پہلے نازل ہوا تھا، آج کا 21ویں صدی کا دور ہے، اس دور میں قرآن کیسے چل سکتا ہے؟ دیکھیں کہ یہ بھی وہ قرآن کا مذاق اڑانا، نبی کی بات کا مذاق اڑانا ہے۔ یہاں انہوں نے نبی کی بات کا مذاق اڑایا، انہوں نے کہا کہ اتتخذون ہزوا، کیا تو ہمارے ساتھ ہنسی کرتا ہے؟ اور اس کے جواب میں انہوں نے جو ہے یہ کہا کہ اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، کہ انبیاء چونکہ کرام جو ہوتے ہیں ان کی تعلیم و تربیت کا نگران جو ہے وہ رب العالمین ہوتا ہے، اس لیے ان کے نفوس میں، ان کی زندگیوں میں جو ہے لوگوں کے لیے نمونہ جو ہے وہ نفوس قدسیہ ہوتے ہیں، اور ان کی زندگیوں میں لوگوں کے لیے نمونہ ہوتا ہے، تو اس لیے ان سے تو کسی قسم کی جہالت اور نادانی کا صدور تو ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اس کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہل اور نادان بنوں، کہ میں تمہارے ساتھ اللہ کے احکام کے معاملے میں کوئی مذاق کروں۔ اس لیے اللہ کے کسی حکم کو ایک تو مذاق کے طور پر نہیں لینا چاہیے، اس کے اوپر لطیفے نہیں بنانے چاہیے، اور اس حکم کا کسی طور پر بھی یعنی دیکھیں کہ یہ ہمارے معاشرے میں عام چیزیں ہیں، کبھی ہم جنت کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، کبھی ہم مولویوں کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، کبھی ہم جہنم کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، اور قرآن کے احکام کا مذاق اڑانا جو ہے کسی بھی بندے کو جو ہے اس کی سزا جو ہے وہ مل سکتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کے احکامات کو سنجیدگی کے ساتھ لینے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔